نوانی شانی اتحاد کا ضلع کے عوام کے لیے بڑا تحفہ، بکھر کے لیے ایئر ایمبولینس کی منظوری۔ خادم بکھر ایم پی اے عامر انعت خان شہانی کے مطالبے پر وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر نے بکھر کے مریضوں کے لیے ایئر ایمبولینس کی منظوری دے دی۔ بکھر کے عوامی سماجی حلقوں کا پسماندہ ضلع کے لیے ایئر ایمبولینس کی سہولت مہیا کرنے پر عامر انعت خان شہانی کو خراج تحسین۔ نوانی شانی اتحاد اقتدار میں آتے ہی ضلع کے عوام کو بہتر سے بہتر سہولیات گھر کی دہلیز پر فراہم کرنے کے لیے سرگرم۔ بکھر میڈیکل کالج کی خوشخبری کے بعد بکھر کے عوام کے لیے ایک اور بڑی خوشخبری، خادم بکھر عامر انعت خان شہانی کاوشوں سے بکھر کے عوام کے لیے ایئر ایمبولینس کی منظوری دے دی گئی۔ ایم پی عامر انعت خان شہانی کے پرزور مطالبہ پر وزیر صحت پنجاب خواجہ عمران نذیر نے ایمرجنسی کی صورت میں سیریس مریضوں جن کا علاج بکھر ممکن نہیں، لاہور، راول پنڈی، ملتان جیسے بڑے شہروں کے اسپتالوں میں فوری منتقلی کے لیے ایئر ایمبولینس کی باقاعدہ منظوری دے دی۔ بکھر کے عوامی سماجی حلقوں نے مریضوں کے لیے ایئر ایمبولینس جیسی سہولت میسر کرنے پر نوانی شانی اتحاد کے ارکان اسمبلی خصوصی طور پر ایم پی اے عامر عنایت خان شہانی کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کرتے کہا کہ عامر شہانی نے حقیقی معنی میں بکھر کے عوام کا خادم ہونے کا ثبوت دیا ہے، ہمیں اپنے انتخاب پر فخر ہے۔ اس موقع پر عامر عنایت خان شہانی نے کہا کہ بڑے شہروں کے ہم پلہ ہو کر سہولیات بکھر کے عوام کو دہلیز پر مہیا کرنے کے لیے دن رات کوشاں ہوں، بجٹ کے بعد بہت سی مزید خوشخبریاں دیں گے۔ اپنا بکھر، کیونکہ یہ اپنا ہے۔